बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पार्टीशन ऑफ बंगाल। पार्टीशन ऑफ बंगाल को थोड़ा सा पीछे लेक्चर में हमने इसका रिव्यू देखा था, लेकिन इस लेक्चर में हम इसका ज़रा डिटेल मुतालिया करेंगे। पार्टीशन ऑफ बंगाल का ये है कि बंगाल जो हिंदुस्तान का पीछे पड़ा था हमने, कि बंगाल हिंदुस्तान का बहुत बड़ा सूबा था, जिसकी वजह से अंग्रेज़ों ने जो है इसकी इंतज़ामी मजबूरी की वजह से इस सूबे को अलग किया। तो इस सूबे को पार्टीशन करने के बाद मुसलमानों का क्या रिएक्शन था, हिंदुओं का क्या रिएक्शन था, और इस की जो पार्टीशन तकसीम है बंगाल की, इस तकसीम को कब ख़त्म किया गया और इसके क्या नतीजे हमारे सामने आते हैं। तो द पार्टीशन ऑफ बंगाल वाज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इवेंट ड्यूरिंग द रूल ऑफ लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन वायसराय था, उसके दौर में एक अहम पेशरफ थी। इट वाज कैरीड आउट मेनली फॉर द कन्वीनियंस ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। इंतजामी आसानी के लिए जो है ये किया गया था, इनकी बंगाल को तकसीम किया गया था। बंगाल इन दोज डेज वाज द बिगेस्ट प्रोविंस ऑफ इंडिया, एक्सटेंडिंग अराउंड 1,89,000 स्क्वायर माइल्स विद a population of 18 million। 1905 में बंगाल का जो एरिया था वो 1,99,000 था और उसकी आबादी जो है 80 मिलियन थी। इट वॉज कंप्राइजिंग ऑफ बंगाल, बिहार एंड ओडिशा एंड वाज अंडर द सेंट्रल ऑफ वन लेफ्टिनेंट गवर्नर। इनकी एक ही इतने ज्यादा एरिया पर मुश्तमिल था, लेकिन इसका कंट्रोल जो सिर्फ एक लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास था। आफ्टर लॉर्ड कर्जन टूक चार्ज एज गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, द डिस्कशन अबाउट द पार्टीशन बिगिन ड्यू टू फॉलोइंग इश्यूज। तो जब लॉर्ड कर्जन जो 1905 में हिंदुस्तान का वाइसराय बना, तो कुछ इश्यूज की वजह से जो है ना पार्टीशन ऑफ बंगाल के बारे में डिस्कस हुई लॉर्ड कर्जन के दौर में। नंबर 1, वास्टनेस ऑफ प्रोविंस। इनकी जो प्रोविंस का एरिया बहुत ज्यादा था, बहुत बड़ा था, इसको कंट्रोल करना एक लेफ्टिनेंट गवर्नर के लिए मुश्किल था। दूसरा, लिमिटेड सोर्सेज ऑफ कम्युनिकेशन, यानी कि आबादी और रगबत की बहुत ज्यादा, मतलब बहुत ज्यादा आबादी और रगबत बहुत ज्यादा होने की वजह से जो है सड़कें जो नहीं बन पा रही थी, और इसके अलावा ज्यादातर जो एरिया से बंगाल की वो जंगलात पर मुश्तमिल थी। तो इस वजह से इसकी कम्युनिकेशन, इनकी एक जगह से दूसरी जगह जो है पहुंचना इतना आसान नहीं था। इनकी एक लेफ्टिनेंट गवर्नर के लिए एक जगह, एक बंगाल के हिस्से से दूसरे एरिया तक ओवरऑल इसको कवर करना बहुत मुश्किल हो रहा था। ये दूसरी वजह थी डिफरेंसेस ऑफ लैंग्वेज, क्योंकि बंगाल में मुस्लिम आबादी भी थी, हिंदू आबादी भी थी, तो उनकी जबान जो है बिल्कुल मुख्तलिफ थे। नीड ऑफ द टाइम का मतलब ये है कि उस वक्त बरतानी हुकूमत ने ये महसूस किया कि उन्हें जो हिंदुस्तान के अंदर कुछ आईनी इस्लाहात लाने, तो उन्हें जो है इस एरिया को डिवाइड करने की जरूरत है, ताकि उनके मसाइल जो है बआसानी हल हो सके। इसके अलावा जो बरतानी जो हुकूमत है वो अपना ट्रेड बढ़ाना चाहते थे बंगाल के अंदर, और चटागंग की बंदरगाह बनाना चाहते थे ईस्ट बंगाल में, मशरकी बंगाल में। तो लिहाजा उस बंदरगाह के बनाने के लिए भी बंगाल को तकसीम करना बहुत ही जरूरी था। फिर जी पार्टीशन द पार्टीशन ऑफ बंगाल वाज thus calculated to restore efficiency in the government and administration on one hand and encourage local initiatives for progress and development on the other। तो मतलब ये कि बंगाल की तकसीम की एक वजह जो है गवर्नमेंट की अपनी इफिशिएंसी के लिए, अपनी कारकर्दगी को बेहतर करने के लिए, अपनी इंतजामिया को बेहतर अंदाज में चलाने के लिए, और दूसरी वजह ये थी कि लोकल जो है वो ज्यादा से ज्यादा जो है प्रोग्रेस कर सके, ज्यादा से ज्यादा तरक्की कर सके। लॉर्ड कर्जन पार्टीशन बंगाल इन फॉर्म 2 न्यू प्रोविंसेस एंड ऑफ मैनेजेबल साइज। तो इस वजह से लॉर्ड कर्जन ने जो है क्या कि बंगाल को 2 हिस्सों में तकसीम किया, ईस्ट एंड वेस्ट बंगाल में। ईस्ट बंगाल कंसिस्ट ऑफ ढाका, मेमनसिंह, रंजपुर एंड बोगरा डिस्ट्रिक्ट, इनकी ये इन एरियाज पर मुश्तमिल थी। द ढाका वाज कैपिटल ऑफ ईस्ट बंगाल। ढाका जो इसका दारुल हुकूमत था, कंस्टिट्यूटेड मेजॉरिटी ऑफ मुस्लिम प्रोविंसेस, और यहाँ पे जो है मुस्लिम आबादी बहुत ज्यादा थी। वाइल बिहार एंड ओडिशा कंस्टिट्यूटेड सेपरेट प्रोविंस, और बिहार और ओडिशा को जो है दूसरा सूबा बनाया गया अलग, टू बी कॉल्ड एज वेस्ट बंगाल कहा गया, विद द कैपिटल ऑफ कलकत्ता, और इसका जो कैपिटल था वो कलकत्ता था। एंड बिकेम द हिंदू मेजॉरिटी प्रोविंस, और ये हिंदू मेजॉरिटी प्रोविंस बन गया। ईस्ट बंगाल कंटेन a population of 18 million मुस्लिम एंड 12 मिलियन हिंदू। ईस्ट बंगाल में मुसलमानों की आबादी 18 मिलियन थी और हिंदू की 12 मिलियन। वेस्ट बंगाल है पॉपुलेशन 54 million, of which 42 million were Hindu, and thus was the Hindu majority province। और वेस्ट बंगाल की जो टोटल आबादी तो 54 थी, इसमें से 42 मिलियन जो है
ہندو کی آبادی تھی, مطلب یہاں پہ ہندوؤں کی تعداد. اس کے بعد جو مسلم رسپونس, اب مسلمانوں نے اس تقسیم پہ کیا رسپونس شو کیا, مسلمانوں نے اس کو کیسے دیکھا. اٹ ریسیوڈ اے فیوریبل رسپونس فرام مسلم, مسلمانوں کی طرف سے اس کو خوش آمدید کہا گیا. It was thought that it would bring the emancipation of Muslim society and economically. کہ مسلمانوں کو لگا کہ وہ پہلی بار جو ہندو سے الگ صوبہ جو ہے ان کا بن گیا تو وہ سماجی اور اقتصادی طور پر مضبوط ہو جائیں گے. مسلم ویلکم دا پارٹیشن آف بنگال فار دا فالوئنگ ریزن, مسلمانوں نے مندرجہ ذیل وجوہات کی بنا پر جو ہے بنگال کی تقسیم کو ویلکم کیا, خوش آمدید کہا. Number one, in the majority province of East Bengal, the Muslim would be free from Hindu dominance in economic field. They would get opportunities of services and advancement of agriculture. یعنی مسلمانوں نے یہ محسوس کیا کہ ایسٹ بنگال میں مسلمان ہندو کی جو اقتصادی جو میدان میں ہندو کا جو غلبہ تھا وہ ختم ہو جائے گا, اور مسلمان زرعی ترقی جو مسلمانوں کی ایڈوانس, ان کی زیادہ ترقی ہوگا, ایگریکلچرل سیکٹر میں مسلمان ترقی کر پائیں گے. دوسرا, دا سٹی آف مسلم اور ان میجورٹی واز سینٹر آف مسلم کلچر. ڈھاکہ سٹی جہاں پر مسلم آبادی زیادہ تھی وہ مسلم کلچر کا ایک شروع میں حصہ رہا تھا مسلمانوں کے دور میں. تو ان ڈھاکہ مسلم ہیڈ اے گریٹ چانس آف سکسیس آف سوشل اینڈ کلچرل ایڈوانسمنٹ دین ان کلکتہ. اس وجہ سے کلکتہ کی بجائے جو ڈھاکہ میں مسلمانوں کی ثقافت اور سماجی حالات زیادہ بہتر طریقے سے آگے بڑھ سکتی تھی. So the partition could result in political uplift and securing represent action in the government. ان کی اس پارٹیشن سے مسلمانوں کو یہ لگا کہ وہ سیاسی میدان میں بھی آگے آ گئے, کیونکہ ہندوؤں کا اس کے ساتھ مقابلہ کم تھا. تو مسلمانوں کو لگا کہ اس سے مسلمانوں کو حکومت کرنے میں نمائندگی مل جائے گی. چوتھی جو بات ہے, the partition of Bengal relieved the Muslim from competing with Hindu who were more advanced in every field of life. اس پارٹیشن سے مسلمانوں کو لگا کہ اب وہ ہندوؤں کی شانہ بشانہ جو ہے ہر میدان میں ان کا مقابلہ کرنے کے. ہندو رسپانس, the Hindu did not accept it. ہندو نے اس بنگال کی تقسیم کو قبول نہیں کیا, as it dealt a telling blow to their monopolies and exclusive hold on economic, social, political life of the whole of Bengal. کیونکہ ایک بہت بڑا خطرہ جو ہے ان کے لیے لگا, اور ان کی جو مناپلی ہے, ان کی ایک پورا غلبہ تھا پورے سماجی, اقتصادی اور سیاسی نظام پر, وہ ختم ہو رہا تھا. They called it as a deliberate attempt by British government. انہوں نے کہا کہ یہ برٹش کی جو ہے ایک سازش ہے. انہوں نے کیا کہا, ہندوؤں کا کیا رسپانس تھا. The partition of Bengal had brightened the possibility of betterment of Muslims, while the Hindu landlord, capitalists and traders wanted status quo and to continue exploitation of the Muslim. کیونکہ اب پارٹیشن اب بنگال سے کیا ہوا کہ انہیں لگا کہ اب مسلمان جو ہے اور مسلمانوں کی حالات بہتر ہو جائے گی, اور ہندو لینڈ لارڈ اور جو سرمایہ اور جو تاجر طبقہ ہے انہوں نے لگا کہ مسلمان ہر میدان میں آئیں گے, تو اس طرح جو ہے ان کی اپنی تجارت جو ہے وہ پیچھے چلی جائے گی. ہندو lads also reacted to the partition of Bengal because they thought that the new province would have its separate court and thus their practice would be affected. ہندو جتنے وکلا ہے انہوں نے بھی اس بات کی مخالفت کی پارٹیشن بنگال کی, کیونکہ بنگال میں جو ہے ایسٹ بنگال میں الگ کورس بن گئے تھے مسلمانوں کے لیے. تو اس طرح جو نئے جو وکلا ہے ہندوستان کے یا ہندو کے, انہیں پریکٹس کرنے میں لیے بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, کیونکہ پھر ان کے لیے اپرچونیٹیز زیادہ تھی. اب مشرقی بنگال الگ ہونے سے ان کے لیے یہ موقع ہاتھ سے نکل گیا. ہندی پریس واز ناٹ ڈفرنٹ فرام دیٹ آف ہندو ایڈوکیٹس. ہندو پریس بھی جو اس بات سے خوش نہیں تھے. پریس کا مطلب الیکٹرانک پرنٹ میڈیا جو اخبارات وغیرہ ہیں. ہندو ہیڈ دیئر مونوپلی اوور آلموسٹ ہول آف دا پروونس پریس, کیونکہ ہندوؤں کو جب متحدہ بنگال تھی تو پریس پر مکمل کنٹرول انہیں کا تھا. They were afraid that new newspaper would be established which would decrease their income naturally. انہیں لگا کہ اس بنگال الگ ہونے سے مسلمان اپنے اخبارات خود شائع کریں گے, تو جس کی وجہ سے ان کی انکم کم ہو جائے گی. The Hindu launched Swadeshi movement whose sole purpose was to boycott the British goods. تو اس وجہ سے ہندو نے کیا سوادیشی موومنٹ اسٹارٹ کی انگریزی حکومت کے خلاف, اور جتنے بھی انگریزی گڈس سے جو انگلش گڈس سے یا ساز سامان جو برطانیہ سے آتے تھے ان سب کا بائیکاٹ کی ان کو خریدنا بند کر دیا, تاکہ برطانوی حکومت کو مجبور کرے اور دوبارہ وہ پارٹیشن بنگال کو منسوخ کر سکے. پھر انالمنٹ آف دا پارٹیشن کی منسوخی.
تو اب جب مختلف سوادیشی موومنٹ اور مختلف تحریکیں ہندوؤں نے شروع کی اور مسلمانوں کے خلاف کی بنگال کی تقسیم کو دوبارہ جو ختم کیا جائے، تو جب یہ مسلسل جدوجہد جاری رہا ہندوؤں کا، تو آخر کا جو برطانوی حکومت بھی مجبور ہو گئی اور بنگال کی تقسیم کو ختم کر دیا. تو اس کو کہتے ہیں انلمنٹ آف دا پارٹیشن کی منسوخی. when Lord Hardinge assumed charge as Governor General of India, Hindu again became active and sent a representative to him for the annulment of partition of Bengal. جب لارڈ کرزن کی جگہ پر دوسرا وائس آیا لارڈ ہارڈینیج، تو اس نے جو ہے اس کے دور میں بنگال میں ہندو نے جو ہے دوبارہ جو ہے اس کے سامنے اپنا نقطہ اٹھایا کہ بنگال کی تقسیم ختم کیا جانا چاہیے. He recommended the same to British Prime Minister for Indian Affairs. اور اس کے علاوہ اس نے برٹش پرائم منسٹر کو بھی انہوں نے سفارشات دے دی کہ ہندوستان کی اس تقسیم کو ختم کیا جائے. On the occasion of visiting his Majesty George V to Indo-Pakistan and holding a darbar at Delhi on 12 December 1911, the partition of Bengal was cancelled. تو جب برطانوی بادشاہ جو ہے جارج 5 نے جب ہندوستان کا دورہ کیا 1911 میں، اور انہوں نے خطاب کرنا تھا دربار میں، دہلی دربار میں، تو اس وقت جو ہے اس کو کینسل کر دیا گیا بنگال کی تقسیم کو، جو کہ 1905 میں تقسیم کیا گیا تھا، اور اس کی منسوخی جو 1911 میں عمل میں لائی گئی. Conclusion: The Muslims of India had appreciated the step and started turning in the favor of the British. ان کی شروع میں جو ہے جب پارٹیشن کو تقسیم کیا، ان کی پارٹیشن کیا تھا، بنگال کو تقسیم کیا تھا، تو اس وقت مسلمانوں نے بہت اپریشیٹ کیا انگریزوں کی، اور ان کے ساتھ ہر تعاون کرنے کو تیار ہو گئے ہر میدان میں. But the British soon gave in against the mounting pressure of Hindu, which helped the Muslims to realize the importance of standing on their feet and to organize themselves politically. لیکن بہت جلد جب برطانوی حکومت گھٹنے ٹکنے پر مجبور ہو گئے ہندو کے پریشر میں آ کر، دباؤ میں آ کر، تو اس وقت مسلمانوں نے محسوس کیا کہ انہیں خود جو ہے منظم ہونا چاہیے سیاسی طور پر. It also from the apprehension of Sir Sayyid did the Muslim might submerge in the majority of Hindu and lose their identity. اور اس سے مزید سر سید کا جو پوائنٹ آف ویو تھا، یہ نقطہ نظر تھا، یہ مزید مضبوط ہو گیا کہ ہندو جو ہے ہندو کے ساتھ، ہندو میجارٹی کے ساتھ مسلمان مکمل ختم ہو جائیں گے اور مسلمانوں کی شناخت بھی ختم ہو جائے گی. تو یہ بات یہاں پہ جب بنگال کی تقسیم کو ختم کیا گیا، منسوخ کیا گیا، تو سر سید کی بات جو ہے بالکل سچ ثابت ہوگی.